बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपका अपना मेज़बान एम ए रहमान और न्यूज़ 24 के हवाले से इस वक्त शमाइला राना साहब हमारे साथ मौजूद है, जो कि सोशल मीडिया को बड़ी ही बारीक बीनी से देखती हैं। आज हम इनसे बात करेंगे मलिक साहब के इस अशाइया में क्या है, वो क्या पैगाम देने जा रही हैं और क्या ओवरसीज़ पाकिस्तानी को पैगाम देने जा रही हैं। जी मैडम। देखिए, ओवरसीज़ पाकिस्तानी कमीशन जो है, जिसकी सरबराही बैरिस्टर अमजद मलिक साहब कर रहे हैं, ये एक ऐसा कमीशन होगा कि जो सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ओवरसीज़ का नहीं होगा। ये तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो कि पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं, उनके लिए एक बहुत बड़ा फोरम है, जहाँ पे वो अपने इश्यूज़ को, अपने मसाइल को जो है वो लेकर आएंगे, अपनी कंप्लेंट्स लेकर आएंगे, तो उसका हल होगा इंशाअल्लाह ताला। और ये सिर्फ़ और सिर्फ नाम की कमीशन नहीं है, इस कमीशन ने पहले भी परफॉर्म किया है और पूरी दुनिया से जो है लोग, ख़वातीन के इश्यूज़ हैं, प्रिजनर्स के इश्यूज़ हैं और जो ओवरसीज़ की प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो इश्यूज़ हैं, उनको एड्रेस किया है। और मैं ये समझती हूँ कि अब जो अमजद मलिक साहब हैं, ख़ुद कानूनदान भी हैं और वो कानून को समझते हैं, और इंशाअल्लाह ताला वो अपनी तमाम तर सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए वो इस कमीशन में अपना अहम किरदार अदा करेंगे। वो कमीशन में अपना अहम किरदार अदा करेंगे और पाकिस्तानी ओवरसीज़ कमीशन जो है, अब वो मजबूत हाथों में है। और मैं ये एक पैगाम देना चाहती हूँ तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो इस वक्त हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं। मैं ये कहना चाहती हूँ कि आपके जो इश्यूज़ हैं, जो आपको लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल का सामना करना पड़ता है, या आपके जो भी मसाइल हैं, आप इस कमीशन में आएँ, आप इनको रिटर्न लिखें, आप इनको ईमेल करें। आपके लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने दरवाजे खोल के रखे हुए हैं। अच्छा मैडम, खुली कचहरियों का इनेकाद किया जा रहा है पूरे पाकिस्तान में ओवरसीज़ के सुलगते हुए मसाइल को हल करने के लिए, तो उसके लिए क्या क्राइटेरिया बनाया जाएगा? उसमें लायर्स या कोई ऐसी कमेटियाँ भी तश्कील दी जाएंगी? नहीं, देखिए, ओवरसीज़ कमीशन के अंदर ये तो एक उनका अपना एक है कि उनका लाइजोन जो है वो गवर्नमेंट के साथ किस तरह से है। जिस तरह ओवरसीज़ कमीशन को हमेशा कमिश्नर लेवल DPO DCO जो हैं वो उनको मॉनिटर कर रहे होते हैं, ये कमीशन बराए नाम नहीं है, इसमें काम होते हैं। तो ये जो खुली कचहरियाँ हैं, ये अमजद मलिक साहब फुली एम्पावर्ड हैं। वो अपना जो भी पुलिस के साथ लॉ एंड ऑर्डर के इश्यूज़ होंगे, जो इंतज़ामिया के इशू होंगे, वो DCO DPO के साथ बैठ कर वो हल करेंगे। तो ये इंशाअल्लाह ताला आवाम को इंसाफ मिलेगा। सोशल मीडिया को भी डील करती हैं, मौजूदा माशरे में सोशल मीडिया के किरदार से आप किस हद तक मुतमईन और क्या कहना चाहेंगे आज के इस इवेंट के हवाले से? देखिए, सोशल मीडिया एक बहुत रैपिड फॉरम है और अपना पैगाम पहुंचाने का इससे ज़्यादा सस्ता और आसान तरीका कोई नहीं है। ये एक आपका घर में बैठे हुए अपना खुद का चैनल है, आपका मोबाइल आपका चैनल है। आप जो बात करें, आप जो बात कहना चाहते हैं, जो पैगाम देना चाहते हैं, आप अपने मोबाइल के थ्रू आप सोशल मीडिया ऐप्स पे डाल देते हैं। लेकिन इसका जो गलत इस्तेमाल है, हमेशा जो भी चीज़ हम हद से ज़्यादा एक्सीड कर जाएं, हर चीज़ को इत्तेदाल में रहकर इस्तेमाल करना चाहिए। ये फोरम बहुत पॉजिटिव है, इससे बहुत से लोगों को इंसाफ मिला है। सोशल मीडिया का जो फोरम है, वो कानून उसमें फ़ौरी तौर पे हरकत में आता है। जैसे ही कोई ख़बर आती है, फ़ौरी तौर पे आपने देखा होगा DCO DPOs और DIGs का फ़ौरी तौर पे उसके ऊपर रद्द अमल आता है। मैं लाहौर से हूँ, मेरा ताल्लुक़ लाहौर से है, तो मैं आपको यहाँ पे बताऊँ कि पिछले दिनों यहाँ पे कुछ ख़वातीन से मुतालिक 2-3 इश्यूज़ हाईलाइट हुए थे। उसको फैसल साहब जो हमारे DIG लाहौर हैं, उन्होंने फ़ौरी तौर पे जाके वहाँ पे इंसाफ की फ्राहमी को यकीनी बनाया था। मैं समझती हूँ कि पंजाब हुकूमत जो है और वफाकी हुकूमत जो है, वो ख़वातीन के, यूथ के इश्यूज़ के ऊपर और तमाम मसाइल को जो बेहतरीन तरीके से लेकर चल रही है। सबसे अहम मसला इस वक्त मईशत का है, और मईशत के ऊपर आपने देखा कि हमें लामुहल्ला अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी हुई। IMF का वफ़द भी आया यहाँ पे, पेट्रोल की कीमतें कम हुई, बिजली की कीमतें कम हुई यहाँ पे। और आप देखना चाहते हैं, देख सकते हैं कि अब पाकिस्तान जो है उसको हर जगह पे जो है उसके वजूद को तस्लीम किया जा रहा है कि हम लोग पाकिस्तानी लोग जो है कैपेबल हैं और हमारी जो हुकूमत है वो मजबूत हाथों में है। और ओवरसीज़ जो है वो इंटरनेशनली जो मंदोबीन है वो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं। मैडम, इन्वेस्टमेंट से बात आई और निसाब से बात आई, तो रियल एस्टेट के हवाले से आज बहुत से खदशात हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी को, तो जाली सोसाइटीज़ के खिलाफ क्या शिकंजा कसने जा रही हैं? आप हुकूमत में भी हैं इस वक्त, ओवरसीज़ को तहफ़्फ़ुज़ फराहम हो सके। देखिए, जाली सोसाइटीज़ जो हैं उनको नैब और FIA जो है, नैब और FIA है वो उसके ऊपर काम कर रही है।
نیب نے بہت سے ایسے ملزمان کو پکڑا ہے جنہوں نے جعلی جو زمینیں اور پلاٹ الاٹ کیے ہیں، لوگوں سے پیسے بٹورے ہیں، اس پہ تو بہت کام ہوا ہے. تو انشاءاللہ یہ جو چیپٹر ہے اوورسیز کے ریلیٹڈ جو پراپرٹی سے ایشوز ہیں وہ انشاءاللہ امجد ملک صاحب جو ہیں اس کو ایڈریس کریں گے. انصاری صاحب، آج بڑا خوبصورت ایونٹ سجایا گیا ہے امجد ملک صاحب کی شان میں، تو آج اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ پاکستان مسلم لیگ نواز شریف لورز کے بھی بڑے ہی آپ پرستار ہیں، تو اس وقت آپ کیا کہیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج امجد ملک کا تعلق ہمارا 20 سال پرانا ہے اور لنڈن سے بہت پرانا ان کا تعلق ہے، اور میں ان کی بہت قدر کرتا ہوں. ہماری ایک ٹیم ہے لنڈن کی، اس میں شاکر قریشی ہیں، امجد ملک تھے، اس میں ہمارے زبیر گل ہیں. تو بڑا اچھا یہ جو ہے حکومت کا فیصلہ ہے میاں محمد شہباز شریف کا، میاں نواز شریف کا، مریم نواز کا، کہ ایک ٹیلنٹڈ بندے کو آگے لے کے آئے ہیں جو جینوینلی طور پہ جو اوورسیز کے لیے کام جنہوں نے کیا، اور انہوں نے اتنے چیپٹرز بنائے کہ ملک کے 33-34 ملکوں میں جا کے انہوں نے پھر اوورسیز کو جو ہے ڈیولپ کیا. اور جس طرح انہوں نے اوورسیز کو ڈیولپ کیا، یہ ایک جہد ہے. وہ خود ایک پڑھے لکھے بیرسٹر ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جب بھی ہم لوگ یورپ گئے یا لنڈن گئے تو وہاں پر امجد ملک سے ملاقات جو ہے ایک لازمی جز ہے، اور ہمیشہ مسلم لیگ نون کے کوئی بھی بندہ وہاں پہ جائے اس کی وہ خدمت کرتے ہیں. اور پھر جس طرح سے اوورسیز کو اکٹھا کیا، خاص طور پہ وہ جو طلسم تھا عمران خان کا، کہ اس نے کہا تھا کہ جو اوورسیز جو ہے وہ سارا کا سارا جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ یا پی ٹی آئی کے ساتھ ہے، وہ جس طرح سے انہوں نے آج بتایا اور ہماری سمجھ میں بھی آیا ہے کہ بلا شبہ ایک انویسٹمنٹ ہے، اور وہ ایسی انویسٹمنٹ جو پاکستان کے خلاف ایک لابی کام کر رہی ہے، جس کو پیسے دے کے اور وہ میڈیا پہ، سوشل میڈیا پہ وہ وائرل کرتے ہیں چیزوں کو. بلا شبہ مسلم لیگ نون میں سوشل میڈیا میں ایک کمزوری ہے. 24 جو ہمارا چینل ہے 24، میں شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا کہ آپ نے موقع فراہم کیا. دیکھیں امجد ملک صاحب جو ہیں بیرسٹر ہیں، ایک تعلیم یافتہ وہ ہمارے نوجوان ہیں. تو میاں نواز شریف صاحب کی زیر نظر جو ہے نا وہ اچھے لوگوں پہ پڑتی ہے. انہوں نے جب نظر دوڑائی کہ کس کو بنایا جائے تو امجد ملک پہ ان کی نظر گئی. تو آج اللہ کا شکر ہے کہ وہ ایک جیدار اور شریف آدمی اور پڑھا لکھا نوجوان ہے، اور وہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ دیکھیں گے کہ آپ کس طرح ان گنڈوں کو، قبضہ گروپوں کو بھگائے گا انشاءاللہ. پاکستان مسلم لیگ نواز شریف لورز کس حد تک ان سے جو ہے وہ تعاون کرے گی؟ وہ بھی پاکستان مسلم لیگ نواز کی ہی جماعت ہے. دیکھیں مسلم لیگ نون جو ہے یہ نواز شریف لور جو ہے نا یہ ان کے شولڈر ہیں دائیں بائیں. تو آپ نے دیکھا کہ بار بار انہوں نے ہمارا نام لیا، ملک امجد صاحب نے بار بار نواز شریف لورز کا نام لیا، کبھی زبیر کیا کہتے ہیں انصاری صاحب کی صورت میں، کبھی ملک ارشد کی صورت میں، اور بار بار انہوں نے یہی کہا کہ یہ میرے ساتھی ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں جی مرکزی سیکرٹری اطلاعات مسلم لیگ نون لائر فورم ہوں، اور مجھے امجد ملک صاحب سے ملے ہوئے ایک طویل عرصے کی ہماری محبت اور دوستی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے پہلے بھی اوورسیز جو پاکستان ہے اس نے پاکستان کی معاشی ترقی میں بڑا اہم کردار ادا کیا ہے. اس سے پہلے جو ٹینیور تھے، جب میاں صاحب پہلے پرائم منسٹر بنے، جب پھر دوسری دفعہ بنے، تو اوورسیز میں جو وداؤٹ فائلنگ این اپلیکیشن بیفور تھانہ اور وداؤٹ فائلنگ کیس بیفور سول کورٹ، ہم ڈائریکٹ سی سی پی اور ڈی آئی جی کو اپروچ کرتے تھے. اور اوورسیز پاکستان کے یہاں پہ جو معاملات ہیں وہ ایک کمیٹی جو سی سی پی اور لاہور کے آفس میں تھی، جسے مظہر رانجھا صاحب آپریٹ کرتے تھے انسپیکٹر. اور اس طرح ہر ضلع میں وہاں پہ ڈی آئی جی، سی پی او اور ڈی آئی جی جو متعلقہ تھا وہ اس کا ہیڈ ہوتا تھا. تو بغیر کسی ایف آئی آر کے، بغیر کسی کورٹ کیس کے کرتے رہے ہیں. دوبارہ یہ بڑا خوش آئند پروگرام ہے جس میں آپ بیرسٹر امجد ملک صاحب کو یہ دوبارہ عہدہ دیا گیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اوورسیز پاکستانی یہاں کورٹ کچہریوں میں خوار ہوئے بغیر انشاءاللہ تعالیٰ بہت بہتر طریقے سے انصاف کی فراوانی جو ہوگی اور اس میں جو تقسیم ہو اس میں اپنا حصہ لیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بحیثیت اوورسیز پاکستانی یو اے کی طرف سے میں نمائندگی کرتا ہوں. انشاءاللہ جو اب مریم نواز شریف صاحبہ نے اور میاں محمد شہباز شریف اور ہمارے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب نے یہ جو اوورسیز پاکستانی جو سیٹ خالی پڑی تھی اس کو پر کیا ہے. ملک امجد بیرسٹر صاحب کو انہوں نے وائس چیئرمین پنجاب لگایا ہے، اور انشاءاللہ ہم پوری توقعات کرتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل وہ خوب اچھے طریقے سے حل کریں گے. سر امجد ملک وہ نام ہے جس نے ہمیشہ دیار غیر میں مقیم تمام کمیونٹی کے ساتھ یکساں
بامی محبت بھائی چارے کو فروغ دیا اور پاکستان مسلم لیگ قائد محترم میاں نواز شریف کا پرچم بلند کیا، اور ان سے ہمیں بڑی توقعات ہیں، اور انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانی کو جو درپیش مسائل ہیں وہ اس کا بخوبی حل نکالیں گے۔ وہاں دیار غیر میں رہتے ہوئے سب سے جو ہمارا میجر مسئلہ ہوتا ہے، ہماری جو پیچھے پراپرٹیز ہوتی ہیں جس میں بہت نمایاں کیس ہے گجرات سٹی کا، ملک ناصر اعوان پچھلے 24 سال سے عدالتوں کے چکر لگا رہا ہے، 10 بار اس کے حق میں فیصلہ آیا ہے، لیکن قبضہ مافیا نے اس کو آج تک ملک ناصر اعوان کو وہ قبضہ نہیں دیا۔ حکومت پاکستان اور ارباب اختیارات کو ان جیلی سوسائٹیوں کے حوالے سے کیا آج کہیں گے؟ بہت شکریہ آپ کا۔ میں حکومت وقت اور اپنے قائد ثانی میاں محمد شہباز شریف سے اور بی بی مریم سے درخواست کرتا ہوں کہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے جس طرح آپ نے برسٹر امجد ملک صاحب کا ایک خوبصورت انتخاب کیا اور وائس چیئرمین اوورسیز کمیشن پاکستان تعینات کیا، اسی طرح ایک ایسی عدالت کا بھی قیام ہونا بہت ضروری ہے جس میں دیار غیر کے جو لوگ ہیں، جو ان کو مسئلے درپیش ہیں، ان کا حل فوری طور پہ ہنگامی بنیادوں پر ان کے مسئلے مسائل کو حل کیا جائے۔ سب سے پہلے تو میں آپ کے چینل کا شکریہ ادا کرتا ہوں کیونکہ میری آواز جو ہے ڈومیسٹک ان پاکستان آؤٹ آف کنٹری پہنچا رہے ہیں، تھینک یو ویری مچ۔ رہا سوال امجد ملک صاحب کا، امجد ملک صاحب ایک شخصیت ہے، کیوں کہ وہ اگر اسے مس کال بھی دو تو اس کا جواب دیتے ہیں، یہ ڈیزرو کرتے تھے۔ ہم سلام پیش کرتے ہیں میاں نواز شریف صاحب کو، شہباز شریف صاحب کو اور بی بی مریم صاحبہ کو اور چودھری تنویر صاحب کو جنہوں نے اسے سلیکٹ کیا۔ حقیقت میں یہ ہمارے مسائل ابھی حل ہوں گے انشاءاللہ، ہم بہت ہی مطمئن ہیں پورے۔ سب سے پہلے تو آپ کے چینل کے لیے بیسٹ وشز ہیں، اور جو میڈم کے لیے میں نے گایا تھا وہ میں آپ کو سنا دیتی ہوں۔